हर रोज चलते फिरते ये तस्बीह पढ़ लो, सारा दिन पैसे पकड़ते रहोगे, दौलत हाथ में आती रहेगी, कभी इधर से पैसा आएगा, कभी उधर से आएगा, बेशक आजमा लो। नाजरीन, ये ऐसा अमल है जो लाखों करोड़ों में भी कोई नहीं बताता। आज सीने का राज पहली बार बता रहा हूँ। ये अमल करने से आपका घर रिज्क से भर जाएगा, आपका घर दौलत से भर जाएगा। ये वो खास अमल है जो कोई नहीं बताएगा। आपने इस अमल की तरतीब समझनी है कि कैसे करना है और किन किन बातों का खास ख्याल रखना है। इसलिए आपने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है। जिसने समझ लिया, जिसको समझ आ गई, वो कामयाब हो गया। जिंदगी में इंसान कभी किसी मुसीबत में फंस जाता है, कभी कोई परेशानी आ जाती है, कभी कर्जे के बोझ तले दब जाता है, कभी किसी बला आफात में फंस जाता है। बाज मर्तबा इसे कोई ऐसा गम आ जाता है कि जिंदगी हार बैठता है। लेकिन आज के बाद कोई भी मुश्किल हो, आपने इस तस्बीह को चलते फिरते पढ़ लेना है और फिर देखें कैसे कर्जों से निजात मिलती है, कैसे मुश्किलात दूर होती हैं, कैसे गम खत्म होते हैं, कैसे फिक्रों से छुटकारा मिलता है। ये अल्लाह वालों का बताया हुआ वजीफा है। आज मौका है, इस मौके को गनीमत समझें। अमल को करने के दिन की कोई कैद नहीं। आप पीर को करें, मंगल को करें, बुध को करें, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, सारे दिन अल्लाह ताला के बनाए हुए हैं। अल्लाह ताला ने सारे दिनों की तकसीम फरमाई है। ये मत समझें कि बस जुमेरात और जुम्मा का दिन ही अल्लाह का है, बाकी सारे दिन भी अल्लाह ताला के बनाए हुए हैं। हर दिन बड़ा फजीलत वाला है, हर दिन बड़ा बरकत वाला है, हर दिन बड़ा रहमत वाला है। इसलिए इन दिनों में ना जाएं, बस इस अमल को आज ही शुरू कर दें। फौरी तौर पर सारे काम छोड़कर पहले वजू कर लें और फिर इस तस्बीह को पढ़ना शुरू कर दें। और फिर अभी से ही आप इसके मौजात, इसकी बरक़ात अपनी जागती आंखों से देखना शुरू कर देंगे। क्योंकि हफ्ते का दिन अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को दिया था, इतवार का दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दिया। आज भी ईसाई इतवार के दिन अपनी इबादत करते हैं। पीर का दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए खास किया। हर एक दिन का ताल्लुक किसी न किसी नबी के साथ खास जुड़ा हुआ है। अब सारे दिन ही अल्लाह ताला के हैं। मंगल का दिन ये ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के लिए खास था, बुध का दिन हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम के लिए, जुमेरात का दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए और जुमा का दिन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। और इसी तरह हर दिन का ताल्लुक किसी न किसी नबी के साथ है। अल्लाह वाले फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने बाज़ महीनों, दिनों और औकात को बाज़ पर फजीलत अता फरमाई है, लेकिन सारे दिन, सारी रातें, हर लम्हा, हर घड़ी अल्लाह ताला की बनाई हुई है। जिस तरह बाज़ रसूलों और बाज़ बुज़ुर्गों को बाज़ पर फजीलत हासिल है, इसी तरह बाज़ वज़ाइफ ऐसे हैं जिनको तमाम वज़ाइफ पर फजीलत हासिल है। कुरान मजीद की बाज़ सूरतें ऐसी हैं जिनको बाकी सूरतों पर फ़ौक़ियत हासिल है। इसी तरह बाज़ नबियों को, बाज़ रसूलों और हुज़ूर अलैहिस्सलाम को, तमाम अंबिया, तमाम रसूलों पर फजीलत हासिल है। इसीलिए इस कुरान को तमाम आसमानी किताबों पर फजीलत हासिल है। और फिर अल्लाह ताला की ये अस्माए मुबारका जो इनको पढ़ता है, इसका मुकद्दर खुल जाता है, किस्मत इसकी खुल जाती है। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि इस अमल की हर बात कीमती है। ये निहायत ही कीमती अमल है। इसको मुकम्मल समझकर एक एक बात 2-2, 3-3 बार सुननी पड़ जाए तो सुनकर फिर इस पर अमल करें। चलते फिरते विर्द में रखें और फिर इसकी बहारें देखना, कैसे तुम्हें ऐसी ऐसी जगहों से अल्लाह ताला रिज़्क़ अता फरमाएगा। अब अमल क्या है? आप चलते फिरते भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं, या आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए बावजूद मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर 11 बार दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप मुख्तसर सा दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, या दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। 11 बार दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने खास मकसद की नीयत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग होता है, हर बंदे की हाजत अलग होती है। कोई रिज़्क़ के लिए परेशान है, किसी को रोज़गार नहीं मिल रहा, वो रोज़गार के लिए परेशान है। कोई तंग दस्त है, तंग दस्ती में गिरा हुआ है। कोई मकरूज़ है, कर्ज़ों में गिरा हुआ है। कोई बे औलाद है, साहिबे औलाद होना चाहता है। किसी का कारोबार चलते चलते रुक गया है। आज अगर आपका कोई भी मकसद है, कोई भी हाजत है, इस ख़ास अमल, इस ख़ास वजीफ़े को पढ़ो, बेहतरीन रिज़्क़ के असबाब पैदा हो जाएंगे। अपने खास मकसद की नीयत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार ताउस तस्मिया पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। आपने सबसे पहले अमल की नीयत करनी है। नियत करने के बाद ये बात जहन में रखें कि आपने अल्लाह ताला की बारगाह में सच्ची और पक्की तौबा करनी है। जो हराम, जो झूठ, जो गीबत, जो बहुत, इस तरह के जितने छोटे बड़े गुनाह किए हैं, हर शख्स की जुबान से गुनाह हो जाता है, हाथों से गुनाह हो जाता है, आंखों से गुनाह हो जाता है। आपने अल्लाह ताला की बारगाह में सच्ची और पक्की तौबा कर लेनी है। तौबा करने के बाद आपने पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है, वो वजीफा अल्लाह ताला के सिफाती नाम का वजीफा है। वो सिफाती नाम
یا فتاحو ہے. یا فتاحو کا مطلب ہے کھولنے والی ذات. یا فتاحو کو آپ نے پڑھتے جانا ہے. آپ کے راستے میں جتنی بھی رکاوٹیں ہیں، جتنی پریشانیاں ہیں، جتنی بندشیں ہیں، جو بھی مسائل ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے دور ہوتے چلے جائیں گے. ہر بندش فوراً ٹوٹتی جائے گی، ہر رکاوٹ فوراً ختم ہوتی جائے گی، ہر مسئلے میں کامیابی ملتی جائے گی. اللہ تعالیٰ کی ذات یا فتاحو بھی ہے. اس کی نظر عنایت سے ہر مصیبت آفت دور ہو جاتی ہے. اس کی مہربانی سے ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے اور سختی ختم ہو جاتی ہے، تنگی راحت میں بدل جاتی ہے. اس کی مدد سے دشمنوں پر فتح کے دروازے کھل جاتے ہیں. ہر قسم کی تکلیف دور کرنے والی وہی ذات ہے. وہ ہر تکلیف کو دور فرما کر راحت اور رحمت کا دروازہ کھول دیتا ہے. آپ نے یا فتاحو کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا. یا فتاحو ایک بار ہو گیا، یا فتاحو دو بار ہو گیا، یا فتاحو تین بار ہو گیا. اس طرح سے آپ یا فتاحو کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ نے 100 بار پڑھنا ہے. یہ اتنا کمال کا اسم پاک ہے کہ 4 سمتیں ہیں، 4 اطراف ہیں. ہر طرف سے جدھر جائیں گے مال و دولت میں کھیلیں گے، جہاں جہاں جائیں گے عزت ہی عزت ہوگی، جہاں جائیں گے فتح ہی فتح ملے گی، جہاں جائیں گے کامیابی ہی کامیابی ملے گی. اس لیے اس کو سمجھ لیں اور اس کو اپنے پلے باندھ لیں. اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو اسم مبارک پڑھنا ہے وہ بھی کمال کا اسم مبارک ہے. یقین جانیں جو اسم پاک بتانے لگا ہوں کمال سے کمال تر ہے. جتنا بھی کہا جائے اس سے بھی کئی گنا زیادہ کمال کا ہے. اس کا مطلب یہ ہے بہت دینے والا، بہت زیادہ عطا کرنے والا. اور اس کا مطلب بغیر معاوضے کے وہ عطا کرتا ہے، اور وہ بغیر کسی لالچ کے دوسروں پر نچھاور کرنے والی ذات ہے. اس کی بارگاہ سے نہ بھی مانگا جائے وہ تب بھی عطا فرما دیتا ہے. بس یہ عمل کرنے کی دیر ہوتی ہے. خاص کر اس اسم پاک کا تعلق رزق کے ساتھ ہے. یہ انتہائی قسم کا جلالی عمل ہے اور یہ اسم پاک یا وہابو ہے. یقین جانیں اس وظیفے کو پڑھنے میں صرف 4 منٹ لگتے ہیں. 4 منٹ کے بعد آپ معجزہ دیکھ لینا، اس عمل کی برکات دیکھ لینا، اس کے کمالات دیکھ لینا، عروج دیکھ لینا، کس قدر تمہیں ملتا ہے، کیسی زندگی پرسکون ہوتی ہے، کیسے تمہاری جیب میں پیسہ دولت آنا شروع ہو جاتی ہے. آپ نے یا وہابو کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے ملاحظہ فرما لیں. یا وہابو 1 بار ہو گیا، یا وہابو 2 بار ہو گیا، یا وہابو 3 بار ہو گیا. اس طرح سے آپ یا وہابو کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں. آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ نے 100 بار پڑھنا ہے. اس اسم پاک کو پڑھتے ساتھ ہی آپ کی تقدیر کے تمام بند تالے کھل جائیں گے. غیب سے معاملات بہتر کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے. آپ لوگ خود حیران رہ جائیں گے کہ کس طریقے سے اللہ رب العزت ہمیں نواز رہا ہے. جب آپ 100 بار یا وہابو پڑھ لیں تو اب آپ نے تیسرے نمبر پر ایک اور اسم مبارک پڑھنا ہے. یہ اسم پاک کیا ہے؟ یہ اسم پاک یا رزاقو ہے. جب آپ اس کا ورد کریں گے تو اس کی تاثیر اور طاقت اتنی ملے گی کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے. بے شک اللہ کا کلام، اللہ کے نام پڑھنے سے ثواب تو ملتا ہے، رحمت بھی آتی ہے، لیکن جو اللہ والوں نے طریقے بتائے ہیں اس پر عمل نہیں کریں گے تو پھر اس قدر فائدہ نہیں ہوتا. یہ انہوں نے آزمائے ہوتے ہیں، انہوں نے لوگوں کو بتائے ہوتے ہیں، آج بودہ وظائف ہوتے ہیں. اس لیے آپ نے اس وظیفے کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے ہی پڑھنا ہے. اب آپ نے یا رزاقو کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے ملاحظہ فرمائیں. یا رزاقو 1 بار ہو گیا، یا رزاقو 2 بار ہو گیا، یا رزاقو 3 بار ہو گیا. اس طرح سے آپ یا رزاقو کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ نے 100 بار پڑھنا ہے. گھر میں بہت ہی زیادہ تنگ دستی ہے، زیادہ ہی پریشانی ہے، بہت زیادہ حالات خراب ہیں، تو اس عمل کو آپ دیکھیں گے یہ دولت کی کنجی ہے. لہٰذا انہیں پڑھنے والا کبھی اللہ کی رحمت سے خالی نہیں رہتا. اور یہ حقیقت ہے کہ جتنے الفاظ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ لکھی ہوئے ہیں، یہ اللہ والوں نے بتائے ہوئے ہیں. اس لیے مشکلات میں کوئی بھی شخص پڑھ لے تو ایک ہی دن کے عمل سے ہر مشکل سے اس کی جان چھوٹ جاتی ہے، ہر طرح کی بحالی اسے نصیب ہو جاتی ہے، رکے ہوئے کام، سارے معاملات حل ہو جاتے ہیں. اب آپ نے چوتھے اور آخری نمبر پر ایک اور اسم پاک پڑھنا ہے. یہ اسم پاک یا معزو ہے. آپ ان سارے اعمال کو چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر خشوع و خضوع کے ساتھ صبح کے وقت اور رات کے وقت 2 ٹائم پڑھنے کا معمول بنا لیں تو یہ سب سے اچھا ہے، ورنہ رات دن میں کسی بھی وقت اس عمل کو پڑھ سکتے ہیں. اور اگر اسی ترتیب کے مطابق پڑھتے جائیں گے تو ہر آنے والا دن تمہارے لیے دولت لے کر آئے گا، ہر جگہ سے دولت آنا شروع ہو جائے گی. آپ نے یا معزو کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا. یا معزو 1 بار ہو گیا، یا معزو 2 بار ہو گیا، یا معزو 3 بار ہو گیا. اس طرح سے آپ نے یا معزو کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ نے 100 بار پڑھنا ہے. جب آپ یہ سارے اسم مبارک بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو آخر میں پھر 11 بار درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا. اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا. جب درود پاک بھی پڑھ لیں تو آپ اپنے دونوں ہاتھ پر دم کر کے پھونک مار کے اپنے چہرے پر پھیر لیں، اپنی پیشانی پر پھیر لیں، اپنے سر پر پھیر لیں، اپنے سینے پر پھیر لیں اور اسی وقت دعا مانگ لیں.
جو حاجت ہو، جو پریشانیاں ہوں، مصیبت، دکھ، تکلیف، بیماریاں ہوں، ان کے لیے اللہ پاک سے خوب مانگیے گا۔ یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ کے گھر میں برکتیں آنا، نیک بختیاں آپ کی ہونا شروع ہو جائیں گی، مشکلات آسان ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ایک دفعہ اللہ کی ذات پر یقین کر کے اس عمل کو کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی زندگی کا رخ بدل جائے گا۔ آپ جو بھی اللہ تعالیٰ سے اس عمل کو کر کے مانگیں گے، آپ کے گھر سے ہر قسم کی بے برکتیاں، مشکلات، مصیبتیں دور ہونا شروع ہو جائیں گی، کیونکہ اس عمل کی بہت زیادہ برکات و فضیلتیں ہیں اور بہت لوگوں نے اس عمل کو کر کے کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ اس لیے آپ کو یہ عمل بتا رہا ہوں کہ آپ کیوں خوشیوں سے محروم ہیں، کیوں الجھنوں پریشانیوں کا شکار ہیں۔ آپ بھی اس عمل کو کر کے خوشیاں پائیے اور صدقہ جاریہ کی نیت سے اس عمل کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ کے مبارک ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔